बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर आफ़ियत आप लोग रहें। इस वक्त अडियाला जेल के अंदर इमरान खान साहब के केस के हवाले से समाअत हो रही है। बुशरा बीबी वहाँ पर पहुँच चुकी हैं। ऐन मुमकिन है कि आज इमरान खान साहब के हवाले से अडियाला जेल से कोई स्टेटमेंट हमारे सामने आ जाए। फ़िलहाल तो ऐसा कुछ नज़र नहीं आता, मगर अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। ऐन मुमकिन है कि खान साहब का कोई स्टेटमेंट बाहर आए, लेकिन जब तक इमरान खान साहब का कोई स्टेटमेंट बाहर नहीं आता तब तक सोशल मीडिया पे आग लगी रहेगी। और इस आग में तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा लीडरशिप है, जो जेलों से बाहर है, उन तमाम के ऊपर जो है वो तनकीद होती रहेगी। ऐसा लगता है कि तहरीक इंसाफ की जो हालिया लीडरशिप है वो कॉम्प्रोमाइज़्ड हो गई है। सबको एक कतार में खड़ा नहीं किया जा सकता, किसी का नाम लेना भी ज़्यादती होगी, लेकिन ऐसा ही नज़र आता है क्योंकि वो बहुत सारे लोग, वो सीनियर सहाफ़ी जो कि इमरान खान साहब से मुलाकात कर चुके थे अडियाला जेल में, और सबको पता था कि इमरान खान साहब की पहले दिन से ऑनवर्ड जब तक उनका स्टेटमेंट आता रहा, इमरान खान साहब की पॉलिसी तहरीक के हवाले से क्या रही और स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से उनके क्या प्लानिंग्स थे और क्या उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दे रखी थी। मगर तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर इसलिए भी तनकीद हो रही है कि कोई भी बंदा बात नहीं कर रहा, आवाज़ नहीं उठा रहा इस बात के ऊपर कि इमरान खान साहब की रिहाई कब होगी और इमरान खान साहब की रिहाई के लिए हालिया जो लीडरशिप है वो क्या काम कर रही है। आप ये देखें कि इमरान खान साहब की रिहाई के अलावा सियासी जमातों के साथ बातचीत के ऊपर पीटीआई बात करती है, एहतजाजी तहरीक चलाने की बात करती है, तमाम मुतालबात उसमें शामिल हैं, मगर इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से बात नहीं होती। ऐसा लगता है कि कोई तसल्ली तशफ़ी कराई गई है कि एक इमरान खान जो कैदी है, जेल के अंदर बैठा है, क्यों उसके लिए अपनी सियासत को दाव पे लगाते हो। तो बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया गया है कि आप लोग अपनी सियासत पे तवज्जो दें, कैदी नंबर 804 के ऊपर तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा नज़र आने लगा है। लेकिन ये जो कुछ दिमाग रखने वाले लोग हैं उनको ये पता है कि इमरान खान के अलावा उनकी सियासत कुछ नहीं है। हमारे सामने बहुत सारे लोग हैं, परवेज़ खटक हमारे सामने है, इसके अलावा मोहम्मद सरवर साहब हमारे सामने हैं, कई और दीगर बड़े बड़े नाम जिनको हम बड़ा तीसमार खान समझते थे, लेकिन सबको पता चल गया कि उन लोगों की सियासत, चाहे वो इस सियासत के मैदान में बूढ़े हो चुके हैं, उनकी सियासत मरहूने मिन्नत रही है इमरान खान की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। जिन लोगों ने इमरान खान को छोड़ा लोटे बने, वो भी हीरो से ज़ीरो हो गए। जिन लोगों ने पीटीआई को छोड़ा दूसरी जमातों में या दूसरे ग्रुपों में चले गए, वो भी हीरो से ज़ीरो हो गए। तो ये बहुत सारे लोगों को पता है कि खान साहब के अलावा उनकी सियासत नहीं है। लेकिन बहुत सारे लोग जो इस वक्त करता धरता है पीटीआई के, और उनको लग रहा है कि उनके पास कोई एक ओहदा है और उस ओहदे के मद्देनज़र रखते हुए या उस ओहदे के मरहूने मिन्नत होते हुए वो बड़ा कुछ कर लेंगे, लेकिन ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आता। आज देखते हैं कि इमरान खान साहब का कुछ स्टेटमेंट बाहर आने दिया जाता है या नहीं दिया जाता, क्योंकि इमरान खान साहब बातचीत तो करते हैं, लेकिन उस बातचीत को ना मीडिया रिपोर्ट करता है, ना अखबारात की ज़ीनत उसको बनाया जाता है। और इसी वजह से इमरान खान का मुकम्मल ब्लैकआउट करने के बाद ऐसा लगता है कि गुंजाइश निकालने की ज़रूरत है, मगर पीटीआई में इमरान खान के अलावा या पाकिस्तान की सियासत में इमरान खान के अलावा गुंजाइश निकालना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा। इमरान खान के दौर के अंदर एक बड़ा ही अहम मुसव्वदा था जिसके ऊपर बड़ा ज़ोर शोर के साथ काम जारी था और इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया गया। उसके बाद वो जो मुसव्वदा है उसके ऊपर अमल नहीं हो सका। इस वक्त तहरीक इंसाफ का जो सबसे बड़ा मुखालिफ ग्रुप समझा जाता है, एक निजी टीवी चैनल, वो भी इस चीज़ को रिपोर्ट कर रहा है कि मौजूदा हुकूमत ब्यूरोक्रेसी से इतनी ज़्यादा परेशान हो गई है कि उनको ये नज़र आने लगा है कि इसको कंट्रोल करने के लिए या ब्यूरोक्रेसी का जो किबला है उसको दुरुस्त करने के लिए या काबू पाने के लिए जिन तजावीज़ के ऊपर हमें अमल दरामद करने की ज़रूरत है वो इमरान खान के दौर के अंदर पेश की गई थी। इमरान खान साहब ने जो है वो ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल करने के लिए या उनके किबले को दुरुस्त करने के लिए बड़ी अहम तजावीज़ थी, और ये किसी एक दिन या 4 दिमागों ने बैठ के काबीना के अंदर फैसले नहीं किए थे। इसके ऊपर बड़ा होमवर्क किया गया था और उस होमवर्क के बाद जो है इस मुसव्वदे को हतमी शक्ल दी गई थी। लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि इसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो पाया, क्योंकि इसके ऊपर अमल दरामद अगर जो हो जाता तो मुल्क के अंदर जो खोखलापन है या जो अफसरशाही का सिस्टम है उसको ख़त्म किया जा सकता था, ब्यूरोक्रेसी की जो गुंडागर्दी है उसको कटहरे में लाया जा सकता था, उसको काबू किया जा सकता था, नुकेल उसकी खींची जा सकती थी। अब ये मुसव्वदा क्या था? इमरान खान साहब के दौर के अंदर एक टास्क फोर्स बनाई गई थी ख़ास तौर पे इसी मकसद के लिए, और इस टास्क फोर्स ने क्या काम किया, इसने पूरे मुल्क के अंदर जो है वो 68 के करीब सेशंस मुनक्किद किए थे।
اب ہر سیشن کے اندر غور و غوض کیا جاتا رہا. اب غور و غوض کرنے والے لوگ کون سے تھے؟ پورے ملک کے اندر سے جو ماہر لوگ تھے، ہر فیلڈ کے جو ماہر لوگ تھے، ان کو چنا گیا اور 68 سیشنز کے اندر جو ہے وہ 3000 افراد نے جو ہے وہ شرکت کی. اب 3000 جو بندے تھے انہوں نے 2 سال پورے اس کے اوپر مشورہ کیا. یاد رہے کہ عمران خان کی حکومت کو 3.5 سال میں 3.5 سال کے ٹینیور میں چلتا کیا گیا. 2 سال عمران خان نے آنے کے فوراً بعد جو ہے اس کے اوپر کام شروع کرایا اور 2 سال اس کے اوپر مشورہ ہوا. اب مشورے کے بعد جب اس کی امپلیمنٹیشن کی باری آئی تو عمران خان کے دور کے لیے جو ہے وہ رکاوٹیں کھڑی ہونا شروع ہو گئی، اور جس میں ہم نے دیکھا کہ وہ پی ڈی ایم کا دور بھی آیا، اس کے بعد نگران حکومت کا سیٹ اپ بھی چلا گیا، اس کے بعد اب موجودہ حکومت کا سیٹ اپ اس کے اوپر کام کر رہا ہے. لیکن اب یہ سوچا جا رہا ہے اور بڑے اعلیٰ ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ حکومت کو نظر آنے لگا ہے کہ بیوروکریسی کے لیے یہ جو مسودے کے اندر تجاویز ہیں کہ کیسے کیڈرز کو منتخب کیا جائے، ان کا ٹینیور کتنا ہونا چاہیے، ان کی قابلیت کو کیسے جانچا جائے، کن پروسیس سے ان کو گزارا جائے، اور جو بیوروکریٹ پرفارم نہیں کر رہا، یہ سب سے اہم نقطہ ہے کہ جو بیوروکریٹ جو ہے وہ پرفارم نہیں کر رہا تو اس کو کتنے سال کے اندر جو ہے وہ چلتا کیا جائے. یہ بڑی اہم تجاویز تھیں. اب حکومت جو ہے اسی کے اوپر غور کر رہی ہے، یعنی کہ عمران خان کو جہاں وہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں وہاں پر حکومت اس بات کے لیے مجبور ہو گئی ہے کہ عمران خان کے 3.25 سال کے دور کے اندر جو ہے کام جتنا بھی ہوا وہ قابل تحسین کام ہوا. گو کہ سیاست کے میدانوں سے ہٹ کے انہوں نے جو سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے کام شروع کیا وہ بڑا زبردست تھا، اور اس میں پاکستان کا جو سب سے بڑا نقصان ہوا وہ سینیٹر ثانیہ نشتر کا ہے، جو اس ملک سے چلی گئی ہیں، استعفیٰ دے کر چلی گئی ہیں. وہ پاکستان کا سب سے بڑا نقصان ہے. اب عمران خان کی حکومت کو چلتا کرنے کے بعد جو حکومت معرض وجود میں آئی وہ پی ڈی ایم سے گزری، پھر عبوری حکومت کے دور سے گزری، اور اب فارم 47 کے اوپر جو حکومت بنی ہے جس کو ابھی تک وہ ثابت نہیں کر سکے کہ وہ اصلی مینڈیٹ کے اوپر آئے ہوئے ہیں. اب جو حکومت معرض وجود میں آئی ہے اس کے اندر پرفارمنس کا لیول کیا ہے؟ اس کے اندر پرفارمنس کا لیول یہ ہے کہ آپ جتنا بوٹ پالش کریں گے آپ کے لیے اتنا ترقی کے مواقع جو ہیں وہ سب سے زیادہ ہوں گے. ججوں میں بھی انہوں نے یہی کام کیا ہے، ججز کے اوپر بھی میں آتی ہوں، مگر ابھی جو حکومت کام کر رہی ہے ان کی قابلیت یہ ہے کہ آپ جس کا بریف کیس اٹھا لیں گے آپ اتنی ترقی کریں گے، جس بڑے بندے کا بریف کیس اٹھے گا آپ اتنے زیادہ ترقی کی منازل کو طے کریں گے. پاکستان کا جو پنجاب شہر ہے وہ بدتر حالات کے اندر ہے. میں خود لاہور شہر سے ہو کے آئی ہوں. وہاں پر انسان تو نہ جانے معجزہ ہے کہ زندہ ہیں. ہر ایک سال میں اس اسموگ کے اندر جو بدترین اسموگ ہے ہر شہری جو ہے وہ اپنی زندگی کے 7 سال کو ختم کر رہا ہے. وہاں پر جانور زندہ نہ رہ سکے جہاں پر لاہوری اس وقت زندہ ہیں. کسی ایک بندے نے ماسک نہیں پہنا ہوا. ویسے تو اس خاندان کے اوپر، اس نون لیگ کے اوپر شعبدہ بازی ختم ہے، بالکل ختم ہے. یہ وہی وزیر اعلیٰ مریم نواز ہیں کہ جب اسٹوڈنٹ احتجاج کرتے تھے تو جا کے سڑک پہ ان کے ساتھ بیٹھ جاتی ہوتی تھی اور عمران خان کے اوپر تنقید کرتی تھی. یہ وہی مریم نواز ہیں کہ روٹی کی قیمت چیک کرنے خود تندور پہ اپنے والد گرامی کے ساتھ پہنچ گئی تھی کہ روٹی کی قیمت کیا ہے، اس کا وزن کتنا ہے، آٹا کہاں سے لے رہے ہو، کس طرح سے پورا ہو رہا ہے، کس طرح سے نہیں پورا ہو رہا. یہ وہی مریم نواز ہیں کہ جب الیکشن کے اندر جو ہے نتائج کو دیکھا جا رہا تھا تو مریم اورنگزیب انہی کے پیروں کے اندر بیٹھی تھی. اس کے بعد میں انہوں نے جیسے بھی جسٹیفائی کیا وہ ایک الگ کہانی ہے، لیکن انہی کے پیروں میں بیٹھی تھی. ویڈیو سامنے آئے، بعد میں جسٹیفیکیشنز آتی رہی، نہیں جی ہماری تو دوست ہے، پیار محبت ہے، بہنوں والا حال ہے. بہنوں والا حال یہ ہے کہ سوئٹزرلینڈ کی صاف ستھری ہوا کے اندر یہ پورا خاندان جا کے سانس لے رہا ہے اور مریم اورنگزیب ان کے ساتھ ہے. اب مریم اورنگزیب نے جو قیمت چکائی ہے وہ کبھی یہ پیروں میں بیٹھ جاتی ہیں، کبھی مریم نواز کا ہینڈ بیگ پکڑ لیتی ہیں اور چلتی بھی آ رہی ہوتی ہیں. کہنے کو یہ نجی دورہ ہے، کہنے کو گلے کا انفیکشن ہے، مگر ذرا آئیے نا اسی فضا کے اندر سانس لیجئے جس فضا میں پورا لاہور سانس لے رہا ہے، پورا پنجاب سانس لے رہا ہے. ذرا پھونکیے اس سانس کو اور آپ کو سمجھ آئے کہ آپ کے لنگز کس طرح سے متاثر ہو رہے ہیں، آنکھوں کی بیماریاں کیسے لگ رہی ہیں لوگوں کو، گلے کے انفیکشنز میں کیسے مبتلا ہو رہے ہیں، وہاں پر بچے کس طرح سے زندہ ہیں. ذرا شعبدہ بازی وہاں پر بھی دکھائیے. ویسے تو چچا جان جو ہیں وہ تو رین بوٹ پہن کے بارش کے پانی میں جا کے کھڑے ہو جایا کرتے تھے، مگر آج پاکستان کے اس بدتر حالات میں اور خاص طور پہ پنجاب کی بدترین فضا میں یہ خاندان پورا کا پورا دوڑ گیا ہے. یہ دوڑ گیا ہے پورا کا پورا خاندان. آج جو ہے وہ سعودی عرب کے اندر ایک اجلاس ہے، وہاں پر شہباز شریف صاحب پہنچ گئے ہیں غالباً، اور مریم نواز جو ہیں وہ گلے کے انفیکشن کو دور کرنے کے لیے سوئٹزرلینڈ کی ٹھنڈی ہوا میں جا کے بیٹھی ہوئی ہیں. اور وزیر ماحولیات جنہوں نے ماحول کو درست کرنا ہے، جس نے امپلیمنٹیشن کرانی ہے،
وہ محترمہ جو ہیں وہ مریم نواز کا بیگ پکڑ کے سڑکوں پر چلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور تو اور چیف سیکرٹری پنجاب بھی وہاں پر پہنچے ہوئے ہیں۔ یہ اس حکومت کا حال ہے جس کی وجہ سے زندگی ابتر حالات کے اندر مبتلا ہو چکی ہے۔ اب اسی حکومت کے ایک اور صاحب ہیں طلال چودھری صاحب، انہوں نے کل ایک انٹرویو دیا، اور طلال چودھری صاحب نے اس انٹرویو میں کہا، میں اس کی مختصر گفتگو کی طرف جاؤں گی، انہوں نے کہا کہ جی پارلیمنٹ چاہے تو سپریم کورٹ کا نام تبدیل کر سکتی ہے، شوق سے کریے۔ میرا تو خیال ہے سپریم کورٹ کا نام، میرا نہیں خیال، کروڑوں پاکستانیوں کا خیال ہے سپریم کورٹ کا نام بدل دینا چاہیے، کیونکہ ججز کا منہ بند کرانے کے لیے کروڑوں کے اندر ان کا بجٹ ماہانہ لے کر جایا گیا ہے۔ یہ وہی ججز ہیں جو ان کو پسند نہیں آتے تھے، یہ وہی ججز ہیں جن کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ ان کی تنخواہیں بہت زیادہ ہیں، کام ان کا ٹکے کا نہیں ہے۔ اب بھی کام ان کا ویسے ہی ہے، شاید اس سے بھی کام ہو گیا ہے۔ سپریم کورٹ ویسے بھی اب سپریم نہیں رہی، اعلیٰ عدلیہ نہیں رہی، یہ جو چیف جسٹس بیٹھتا تھا وہ بھی اعلیٰ عدلیہ کا چیف جسٹس نہیں بن پائے گا، کیونکہ اختیارات اس کے زیرو ہو چکے ہیں، زیرو کر دیے گئے ہیں۔ تو اب بہتر یہی ہے کہ طلال چودھری صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے، کوشش کرے کہ سپریم کورٹ کا نام جو ہے وہ تبدیل ہو جائے، تاکہ دنیا میں ہماری جگہ سائی نہ ہو اور لوگ اسے سپریم یا اعلیٰ عدالت کے حساب سے جو ہے وہ یاد رکھے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔